اگلی حاضری بھی میں نعت کی ہی میدان میں لگواؤں گا۔ ایک زائر حرم گنبد خضرا میں گھومتا ہے ان گلیوں میں، کیا سوچتا ہے میرے ساتھ ساتھ رہیں گے، عرض کروں گا، کہتا ہے اے دل سنبھل کے چل کے یہ شہر رسول ہے، اے دل سنبھل کے چل کے یہ شہر رسول ہے، قانون عشق ہے یہاں کانٹا بھی پھول ہے، قانون عشق ہے یہاں کانٹا بھی پھول ہے، اے دل سنبھل کے چل کے یہ شہر رسول ہے، قانون عشق ہے یہاں کانٹا بھی پھول ہے۔ گنبد خضرا کے سامنے ہے اور تبصرہ کرتے ہوئے کہتا ہے یہ نکھری نکھری روشنی ذروں میں چاندنی، یہ نکھری نکھری روشنی ذروں میں چاندنی، ذروں میں چاندنی میرے نبی پاک کے قدموں کی دھول ہے، میرے نبی پاک کے قدموں کی دھول ہے، اے دل سنبھل کے چل یہ شہر رسول ہے، اے دل سنبھل کے چل یہ شہر رسول ہے۔ میرا مجھ پہ بات کرنے والا، انگلی اٹھانے والا، جب ہر میدان میں تھکتا ہے تو وہ نئے نئے میدان تراشتا ہے۔ ایک تازہ حملہ اس نے کیا، میں جواب دینا چاہوں گا، شریف آدمی ہوں، شریفانہ لہجے میں جواب دوں گا، عرض کروں گا کہ بغیر سے وہی وہ آمد جبریل تو نہیں، بغیر سے وہی وہ آمد جبریل تو نہیں، جبریل تو نہیں لیکن ملائکہ کا ابھی نزول ہے، لیکن ملائکہ کا ابھی نزول ہے، اے دل سنبھل کے چل یہ شہر رسول ہے، اے دل سنبھل کے چل یہ شہر رسول ہے۔ ارشد نہیں ہے ایک بناتے نبی ہے چار، میرے پیغمبر کی بیٹیاں کتنی ہیں، بناتے رسول کتنی ہیں، ارشد نہیں ہے ایک بناتے نبی ہے چار، بناتے نبی ہے چار، کلثوم ہے رقیہ ہے زینب بتول ہے، کلثوم ہے رقیہ ہے زینب بتول ہے، اے دل سنبھل کے چل یہ شہر رسول ہے، اے دل سنبھل کے چل یہ شہر رسول ہے، قانون عشق ہے یہاں کانٹا بھی پھول ہے۔ میں وادی اللہ کی مناجات حاضری کے بعد میں چاہوں گا کہ در صحابہ پر چلیں، چلیں گے انشاءاللہ۔